مکوانا سے ہمارے نمائندہ رضوان ملک کی رپورٹ کے مطابق مکوانا اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش، دنوں سے پڑنے والی شدید گرمی کا زور ٹوٹ گیا، لوگ باران رحمت پر اللہ تعالیٰ کے شکر گزار ہیں۔ جڑاوالہ سے خبر شامل کرتے ہیں، ملک بھر کی طرح جڑاوالہ میں بھی بارش نے ہر طرف جل تھل کر دی، مارکیٹ کمیٹی کی ناقص کارکردگی۔ مکوانا سے ہمارے نمائندہ رضوان ملک کی رپورٹ کے مطابق جڑاوالہ گلہ منڈی ندی نالوں اور تالاب کا منظر پیش کرنے لگی، وقفے وقفے سے بارش کے پانی سے کاروباری زندگی مفلوج ہو کر رہ گئی۔ اندرون گلہ منڈی میں کشتی رانی کا منظر، گلہ منڈی کے آڑتی مارکیٹ کمیٹی کے خلاف سراپا احتجاج، بارش کے باعث ناقص اندرونی شہر میں بھی نالیاں گٹر بند، گندا پانی گھروں اور دکانوں میں داخل ہو گیا، مارکیٹ کمیٹی کا عملہ دفتروں سے غائب ہو گیا۔